बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और अपने यूट्यूब चैनल के ज़रिए आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। पाकिस्तान एक ऐसे मंझधार और दलदल में फंसा हुआ है जिसमें उसकी सियासी तबाही हो रही है, मुआशी तबाही हो रही है, और जो दहशत गर्दी का जिन है वो भी अब दोबारा सर उठा रहा है। पिछले अगर 18 से 20 महीने के आप तज्ज़िये देखें और जो ख़बरें पाकिस्तान में आई हैं उसका अगर आप तज्ज़िया करें तो देखें कि पाकिस्तान के जो हालात हैं वो मुसलसल बिगड़ते गए हैं, और इन हालात की जो ज़िम्मेदारी है इनके बिगड़ने की वो कोई भी सियासी जमात लेने को तैयार नहीं है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और जो इत्तेहादी हुकूमत है वो इसकी ज़िम्मेदारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर डाल रही है, लेकिन तहरीक इंसाफ का ये कहना है कि जो पाकिस्तान के हालात ख़राब हुए हैं उसकी ज़िम्मेदार पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट और इत्तेहादी हुकूमत हैं, जिनको एक रिजीम चेंज ऑपरेशन के ज़रिए पाकिस्तान पर मुसल्लत किया गया है। तो दोनों जो सियासी जमातें हैं वो तो आपस में लड़ रही हैं, लेकिन कल एक साबिक डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने एक इदारिया लिखा है, अंग्रेज़ी अखबार एक्सप्रेस ट्रिब्यून में उनका एक इदारिया छपा है, और वो इदारिया आप पढ़ें तो उसमें जो उन्होंने जिन बातों का तयन किया है और जो ज़िम्मेदारी उन्होंने आयद की है वो भी दोनों सियासी जमातों पर डाली है। डॉक्टर मुर्तज़ा सैयद जो कि पाकिस्तान स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के कायम मकाम गवर्नर भी रहे हैं, और जितने भी पाकिस्तान में मुआशी माहिरीन आए हैं या फिर जो कि अहम ओहदों पर रहे हैं, उनमें डॉक्टर मुर्तज़ा सैयद को इंतहाई अहम और काबिल समझा जाता है। आईएमएफ में भी वो काम करते रहे हैं और आईएमएफ के साथ उनके अच्छे ताल्लुकात रहे हैं। अगर उनका इदारिया पढ़ें तो वो अपने इदारिया में लिखते हैं कि पाकिस्तान की जो मौजूदा मुआशी तबाही की ज़िम्मेदारी है, इसमें 18 माह पाकिस्तान के जो साबका रहे हैं उसमें 18 माह के दौरान पाकिस्तान को मुआशी तौर पर तबाह किया गया है। इसमें मौजूदा हुकूमत के 8 माह भी शामिल हैं, लेकिन पाकिस्तान की जो मुआशी तबाही है इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी हाथ है, क्योंकि 10 माह जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के आखिरी 10 माह थे उसमें पाकिस्तान की मुआशी तबाही की दाग बेल रखी गई थी, उसकी बुनियाद उस वक्त रखी गई थी। डॉक्टर मुर्तज़ा सैयद ये कहते हैं कि मुआशी तबाही की बुनियाद मार्च 2021 में रखी गई। मार्च 2021 ये ऐसा वक्त है जब साबिक वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने साबिक वज़ीर ख़ज़ाना डॉक्टर अब्दुल हफीज़ शेख को उनके ओहदे से हटा दिया था, और अप्रैल में शौकत तरीन को वज़ीर ख़ज़ाना बनाया गया था। तो डॉक्टर मुर्तज़ा सैयद ये कहते हैं कि जब मार्च 2021 के बाद हालात तब्दील हुए और पाकिस्तान में जून 2021 में पाकिस्तान में नया बजट आया, और ये नया बजट जून 2021 में वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन ने पेश किया था। ये जब बजट पेश किया गया था तो इसमें आईएमएफ का जो प्रोग्राम था इसको धचका लगा। शौकत तरीन ने एक ऐसा बजट पेश किया जिससे पाकिस्तान और आईएमएफ के दरमियान ताल्लुकात ख़राब होने लगे, और हुकूमत की ये कोशिश थी कि एक मुआशी प्लान ऐसा बनाया जाए जिससे पाकिस्तान की मईशत बढ़े, पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स हैं वो बढ़ें। लेकिन जब ये काम शुरू हुआ तो उसका पाकिस्तान में मईशत की जो रफ्तार है वो बढ़ने की बजाय पाकिस्तान में महंगाई की रफ्तार बढ़ने लगी। तो डॉक्टर मुर्तज़ा सैयद ये कहते हैं कि शौकत तरीन ने जब जून 2021 में बजट पेश किया तो उससे ये ऐसा बजट था जिससे पाकिस्तान की माशी तबाही शुरू हुई, और पाकिस्तान और आईएमएफ के दरमियान जो एतमाद था उसको भी ठेस पहुंचा। डॉक्टर मुर्तज़ा सैयद ये भी लिखते हैं कि रियल इस्टेट सेक्टर को इसमें मराहत दी गई और टैक्स छूट दी गई, और अपने ज़ाती मफादात के लिए कुछ ऐसी टैक्स मराहत भी दी गई जिससे पाकिस्तान की मईशत को नुकसान पहुंचा। 6 माह के दौरान जो पाकिस्तान की मईशत थी इसको नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुंचा गया, और जिससे पाकिस्तान में महंगाई बढ़ी और जो जारी खातों का खसारा है वो भी बढ़ने लगा। इसी मजमून में वो लिखते हैं कि मार्च 2022 जब पाकिस्तान में इमरान खान के ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की तहरीक शुरू हुई तो उस वक्त भी पाकिस्तान और आईएमएफ के दरमियान ताल्लुकात ख़राब हुए, क्योंकि हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत के ऊपर एक बहुत भारी सब्सिडी देने का ऐलान किया था। लेकिन मार्च से लेकर सितंबर तक जो आईएमएफ का मुश्किल तरीन प्रोग्राम था उसको मज़ीद ताख़ीर का शिकार किया गया, और एतमाद का जो फुकदान है पाकिस्तान और आईएमएफ के दरमियान वो बढ़ता गया।
تو پاکستان اگرچہ IMF پروگرام میں تھا اور اس کی جو کنڈیشن تھی، جو شرائط تھیں، وہ انتہائی مشکل تھیں، لیکن جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی اس کو اس بات سے کوئی غرض نہیں تھی کہ پاکستان اور IMF کے درمیان جو پروگرام ہے یہ تاخیر کا شکار ہو رہا ہے، یہ خراب ہو رہا ہے، تو اس سے معاشی جو تباہی تھی اس کا سامان پیدا کیا گیا، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے جو سیاست تھی وہ پہلی ترجیح تھی، معیشت پاکستان کی جو تھی پاکستان تحریک انصاف کے لیے وہ دوسری ترجیح تھی۔ اسی مضمون میں ڈاکٹر مرتضی سید یہ کہتے ہیں کہ جو پچھلے 8 مہینے گزرے ہیں پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے دور حکومت میں، اس میں بھی معیشت کو نقصان پہنچا ہے، کیونکہ نقصان اتنا زیادہ پہنچ چکا تھا کہ اب اس کو بحال کرتے کرتے، اس کو ازالہ کرتے کرتے اب مزید جو مشکلات ہیں پاکستان کی معیشت کے لیے وہ بڑھیں گی، کیونکہ آنے والے دنوں میں جو وہ بتا رہے ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان کی معیشت میں شرح نمو کم ہوگی، پاکستان میں مہنگائی مزید بڑھے گی اور بے روزگاری کا جو طوفان ہے وہ بھی پاکستان میں آئے گا۔ تو ڈاکٹر مرتضی سید جو ہیں وہ واضح طور پر یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان کی جو معاشی تباہی ہوئی ہے اس کی ذمہ دار پاکستان تحریک انصاف ہے، کیونکہ اس کی داغ بیل پاکستان تحریک انصاف کے دور میں رکھی گئی تھی۔ یہ کوئی سیاسی بیان نہیں ہے، بلکہ سابق قائم مقام گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا ایک مضمون ہے جو یہ کھل کر بتا رہا ہے کہ اگر آج پاکستان کے لوگوں کو مہنگائی کا سامنا ہے تو اس کی وجہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی پالیسیاں تھیں، اور اگر آج پاکستان میں ڈالر جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے تو اس کا ذمہ دار بھی پاکستان تحریک انصاف ہے، کیونکہ اس کی داغ بیل پاکستان تحریک انصاف کے دور میں رکھی گئی تھی۔ اور جو معیشت پاکستان کی سست ہو رہی ہے، اس میں روزگار نہیں پیدا ہو رہا، غربت نہیں کم ہو رہی، تو اس کی داغ بیل بھی پاکستان تحریک انصاف کے دور میں رکھ دی گئی تھی۔ تو سیاسی تباہی کی جو ذمہ دار ہے وہ اگرچہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ ہے، لیکن اس کی جو زیادہ تر ذمہ داری ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر ڈالی جا رہی ہے، لیکن تحریک انصاف اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ دوسری جو اس وقت پاکستان کو اب چیلنج کا سامنا ہے وہ پاکستان میں دہشت گردی ہے جو کہ دوبارہ اٹھ رہی ہے، اور پشاور میں جو دھماکہ ہوا ہے اس میں تقریباً آج 90 کے قریب لوگ جو ہے وہ شہید ہو چکے ہیں، لیکن افسوسناک امر یہ ہے کہ اخبار میں آج ایک خبر لگی ہوئی ہے جس میں وہ خبر یہ بتا رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا کوئی بھی رہنما پشاور دھماکے کے جائے وقوع پر نہیں پہنچا، اور جو لوگ وہاں پر زخمی ہوئے ہیں ان کے عیادت کے لیے بھی نہیں پہنچا۔ تو اب سیاسی جماعتیں جو ہیں پاکستان میں جو دہشت گردی کا طوفان آ رہا ہے اس کی ذمہ داری بھی پاکستان تحریک انصاف پر ڈال رہی ہے۔ خاص طور پر پاکستان پیپلز پارٹی کے جو سینئر رہنما ہیں فرحت اللہ بابر، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ افغانستان میں جو طالبان کو فتح ہوئی تھی اس کے لیے پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت تھی اس نے مدد دی تھی، اور پاکستان تحریک انصاف کے دور میں دہشت گردوں کو چھوڑا گیا، PTI کے دور میں طالبان کو دوبارہ منظم کیا گیا، اور فرحت اللہ بابر یہ کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ کو اندھیرے میں رکھ کر طالبان کے ساتھ مذاکرات کیے گئے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ بنوں میں جو جیل کو توڑنے کا واقعہ پیش آیا تھا وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے دور میں ہوا تھا، جہاں سے سینکڑوں کے قریب جو دہشت گرد تھے جن کو وہاں پر رکھا گیا تھا وہ وہاں جیل توڑ کر ہی بھاگ گئے تھے، لیکن آج تک اس کی جو انکوائری رپورٹ ہے وہ پیش نہیں ہوئی تھی۔ اسی طرح جو طالبان کے جو دہشت گرد ہیں ان کو عمران خان نے واضح طور پر یہ کہا تھا کہ وہ سابق فاٹا جو کہ اس وقت خیبر پختونخوا میں پشاور میں ضم ہو چکا ہے، ان کو وہاں پر سیٹل کرنے کا، ان کو وہاں پر رہائش کے بندوبست دینے کا عمران خان اعلان کر چکے تھے۔ عمران خان نے اپنے بیان میں یہ کہا تھا کہ تقریباً 5000 کے قریب تحریک طالبان کے جو دہشت گرد ہیں ان کو وہ ایکس فاٹا میں سیٹل کریں گے، رہائش کا بندوبست کریں گے، تو تقریباً ان کے جو خاندان ہیں ان کے افراد کی تعداد 35,000 کے قریب بنتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں سابق وزیر اعظم عمران خان، انہوں نے یہ بھی اعلان کیا تھا کہ دہشت گردوں کو وہ معاف کریں گے اور ان کو ایک عام شہری کے طور پر ٹریٹ کریں گے، اور ان کو کھلی چھوٹ دی جائے گی۔ تو پاکستان میں اب جو سیاسی بحران ہے اس کی ذمہ داری بھی پاکستان تحریک انصاف پر ڈالی جا رہی ہے، دہشت گردی کی جو کارروائیاں ہو رہی ہیں اس کی ذمہ داری بھی پاکستان تحریک انصاف پر ڈالی جا رہی ہے، اور جو پاکستان کا
معاشی طور پر دیوالیاپن ہوا ہے، اس کی ذمہ داری بھی اب سیاسی رہنماؤں کے ساتھ ساتھ جو معاشی ماہرین ہیں وہ بھی پاکستان تحریک انصاف پر ڈال رہے ہیں۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف اگر ذمہ دار ہے تو اس کے ساتھ ساتھ 2 سابق جرنیل بھی پاکستان کی موجودہ صورتحال کے ذمہ دار ہیں، اور ایک سابق وزیر اعظم بھی پاکستان کی تمام تر جو تباہی ہوئی ہے اس کے ذمہ دار ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔